जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है। एक्स्ट्रा लॉन्ग ऑलवेज के 3 गुना तहफ़्फ़ुज़ से रहो। एक्स्ट्रा कॉन्फिडेंस, न्यू ऑलवेज एक्स्ट्रा लॉन्ग। भारत की कनाडा में दहशतगर्दी पाकिस्तान के लिए हैरान को नहीं, दुनिया में भारत को कोई अगर समझता है तो वो हम हैं। पाकिस्तान के सेक्रेटरी खारजा साइरस काजी की न्यूयॉर्क में प्रेस ब्रीफिंग। कहा, कनाडा के वजीर आजम ने जो इल्जाम लगाया कुछ हकीकत होगी तो लगाया है, हम इस इल्जाम पर सरप्राइज नहीं। भारत मकबूजा कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी कर रहा है। भारत पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम की कार्रवाइयों में मुलव्विस है। हमने भारत का हाजिर सर्विस नेवल अफसर पकड़ा हुआ है। फरवरी 2019 में हमने दिफा किया, जरूरत पड़ी तो फिर करेंगे। वजीर आजम जुमे को जनरल असेंबली से खिताब में कश्मीर और अफगानिस्तान समेत तमाम अहम इशूज पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। Government of India needs to take this matter with the utmost seriousness. We are doing that. We are not looking to provoke or escalate. We are simply laying out the facts as we understand them, and we want to work with the Government of India to lay everything clear and to ensure that there is proper. भारत कनाडा में सिख रहनुमा के कत्ल इल्जामात को संजीदा ले कनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने खबरदार कर दिया। कहा, हम भी इस मामले को संजीदगी से ले रहे हैं। सिख रहनुमा के कत्ल पर जवाब चाहते हैं, भारत को इश्तियाल दिलाने की कोशिश नहीं कर रहे। बरतानवी वजीर खारजा ने कहा कि हरदीप सिंह के कत्ल के मुजरिमान का इंसाफ का सामना करना पड़ेगा। तमाम ममालिक को कानून की हुक्मरानी का एहतराम करना चाहिए। भारत पर लगे संगीन इल्जामात से मुतालिक कनाडा से मुसलसल राब्ते में है। दुनिया के 5 अहम ममालिक का इंटेलिजेंस इत्तेहाद भारत के खिलाफ एक प्लेटफॉर्म पर आ गया। अमेरिका, बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ने भी हरदीप सिंह निजर कत्ल केस में कनाडा की जानिब से तहकीकात के मुतालबे की हिमायत कर दी। 5 ममालिक ने कत्ल इल्जामात इंतहाई संजीदा करार दे दिए। जराये का कहना है कि सफारती तनाव के बाद कनाडा और भारत ने तिजारती मुआहदे पर बातचीत रोक दी है। कनाडा ने अक्टूबर में भारत के साथ तयशुदा तिजारती मिशन भी मुलतवी कर दिया। कनेडियन वजीर आजम के इल्जामात पर अमरीका का इजहार तशवीश। हरदीप सिंह के कातिलों को कटहरे में लाने का मुतालबा। खालिस्तान तहरीक के हामी सिख रहनुमा हरदीप सिंह को कनाडा में 18 जून को गोलियां मारकर कत्ल किया गया था, जिसके खिलाफ सिखों ने दुनिया भर में मुजाहरे किए थे। I would urge the government to warn the Indian counterpart that such terrorism will not be, state terrorism will not be allowed to impact government-to-government relations. बरतानवी अरकान पार्लियामेंट ने हरदीप सिंह निजर के कत्ल का मामला बरतानवी पार्लियामेंट में उठा दिया। ब्रिटिश पाकिस्तानी रुकने पार्लियामेंट खालिद महमूद, शैडो वजीर खारजा डेविड लेमी, सिख अरकान पार्लियामेंट प्रीत कौर और तनमनजीत सिंह का भी हरदीप सिंह के कत्ल की शफाफ तहकीकात का मुतालबा। खालिद महमूद ने कहा कि भारत को खबरदार किया जाए कि रियासती दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कर्ज में फंसे ममालिक के लिए लाहेमल तैयार करना होगा। वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ का अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम पायदार तरक्याती अहदाफ से मुतालिक लीडर्स डायलॉग से खिताब। कहा कि पायदार तरक्की अहदाफ हुसूल के लिए कमजोर ममालिक को वसाइल फराहम करने होंगे। वजीर आजम की आलमी तरक्याती ताउन पर होने वाले इजलास में भी शिरकत। ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव के लिए पाकिस्तान के भरपूर ताउन के अज़म का अयादा। UN जनरल असेंबली इजलास की साइडलाइंस पर वजीर आजम के ईरानी सदर इब्राहिम रईसी से भी मुलाकात। कहा, पाक ईरान सरहद पर बॉर्डर मार्केट का इफ्तिताह मुस्बत पेशरफ्त है। वजीर आजम के अमरीकी सदर की जानिब से दुनिया भर से आए सरबराहान मुमलिकत के एजाज में दिए जाने वाले इशाई में भी शिरकत। सरदार के एरिया से, चाहे वो शहर हैं, सुंदरानी हैं, मजारी हैं, जिसके एरिया से कोई बंदा अगवा होगा, वारदात होगी, वो सरदार उसका अकाउंटेबल होगा। लेट मी बी वेरी क्लियर।
سردار کے علاقے سے کوئی اغوا ہوگا، ذمہ دار وہی سردار ہوگا، وہی بازیاب کرائے گا، تاوان کی ضرورت پڑی تو وہ بھی سردار ہی ادا کرے گا۔ نگراں وزیر داخلہ سندھ حارث نواز کا دو ٹوک بیان۔ لاڑکانہ میں آئی جی سندھ کے ہمراہ پریس کانفرنس میں کہا، کچے میں ڈاکو اور پکے میں ان کے سہولت کار موجود ہیں جنہیں کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ نگراں وزیر داخلہ کا آئندہ 4 سے 6 ہفتوں میں کراچی میں امن و امان کی صورتحال بدلنے کا دعویٰ۔ وفاق میں نگراں حکومت دراصل نون لیگ کی ہے۔ وفاقی کابینہ میں نون لیگ کے کچھ لوگ بیٹھے ہیں۔ پنجاب میں ہماری مرضی سے حکومت نہیں بنی۔ پیپلز پارٹی رہنما خورشید شاہ کی پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو۔ کہا، ہمارا مطالبہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ فراہم کی جائے۔ نون لیگ والے اپنے ہیں، شکایت اپنوں سے ہی کی جاتی ہے۔ اس وقت ملک میں نون لیگ کی حکومت ہے تو شکوہ بھی انہی سے ہے۔ سندھ میں ترقیاتی اسکیمیں رکی ہوئی ہیں۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں دھڑا دھڑ کام چل رہا ہے۔ سندھ میں بیوروکریسی میں تبادلے ہوئے، پنجاب میں نہیں ہوئے۔ اس سے پہلے بلاول بھٹو نے بھی کہا تھا کہ لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کی شکایت کسی اور سے نہیں، صرف مسلم لیگ نون سے ہے۔ ابھی فیلڈ تیار ہی نہیں تو لیول کس طرح ہوگا؟ نون لیگی رہنما خواجہ آصف کا جواب۔ نون لیگ کا حکومت میں کوئی عمل دخل نہیں، پیپلز پارٹی کی شکایت سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو۔ کہا، پنجاب سے متعلق پیپلز پارٹی کی باتیں سنی سنائی ہیں۔ سندھ کے بارے میں تاثر ہے کہ تعیناتیاں پیپلز پارٹی کی مرضی سے ہوتی ہیں۔ پیپلز پارٹی کا فواد حسن فواد اور احد چیمہ کا رشتہ ہم سے جوڑنا درست نہیں۔ آصف زرداری کی خواہش کا احترام ہے، ہماری بھی وہی خواہش ہے۔ میری خواہش ہے کہ ہم بطور اتحادی الیکشن لڑیں۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے بجلی 1 روپے 83 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست کر دی۔ نیپرا کو درخواست اگست کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کے لیے دی گئی۔ نیپرا 27 ستمبر کو درخواست کی سماعت کے بعد فیصلہ کرے گی۔ درخواست منظوری پر بجلی صارفین پر 33 ارب روپے سے زیادہ کا بوجھ پڑے گا۔ درخواست منظوری کی صورت میں کہ الیکٹرک صارفین پر اطلاق نہیں ہوگا۔ نگراں وزیر اعظم نے سرکاری افسران کو مفت بجلی سہولت ختم کرنے سے روک دیا۔ ذرائع کے مطابق وزارت خزانہ نے مفت بجلی کی سہولت ختم کر کے پیسے دینے کی تجویز دی تھی۔ وزیر اعظم کو مفت بجلی پر پیش کی گئی رپورٹ میں اہم انکشافات بھی سامنے آ گئے۔ رپورٹ کے مطابق بیشتر ملازمین اور افسران مفت یونٹس پڑوسیوں کو فروخت کر دیتے ہیں۔ 10 تقسیم کار اور 4 جنریشن کمپنیز کے افسران اور ملازمین مفت بجلی حاصل کر رہے ہیں۔ سرکاری افسران اور ملازمین کو ریٹائرمنٹ کے بعد میں مفت بجلی کی سہولت حاصل ہے۔ مجموعی طور پر 1,89,000 ملازمین اور افسران مفت بجلی استعمال کر رہے ہیں۔ تقسیم کار کمپنیز اور جنریشن کمپنیز کے گریڈ 21 کے افسران ماہانہ 1,300 یونٹ مفت بجلی لیتے ہیں۔ کراچی میں بھی بجلی چوری اور نادہندگان کے خلاف کریک ڈاؤن۔ ترجمان کے الیکٹرک کے مطابق بجلی چوری کے خلاف مختلف تھانوں میں 550 مقدمات درج۔ مختلف علاقوں میں 4 کروڑ 18 لاکھ روپے کی بجلی چوری کی گئی۔ آئیسکو نے مزید 724 بجلی چور پکڑ لیے۔ آئی ایم ایف کا پاکستان سے پیٹرولیم مصنوعات کی اسمگلنگ روکنے کا مطالبہ۔ کہا، ماہانہ 14 کروڑ 30 لاکھ لیٹر پیٹرول اسمگل ہو رہا ہے، اس سے پاکستان کو 10 ارب سے زائد کا نقصان ہو رہا ہے۔ اسمگلنگ نہ رکی تو ریونیو شارٹ فال بڑھے گا۔ آئی ایم ایف نے وزارت خزانہ اور ایف بی آئی سے اسمگلنگ روکنے کے لیے کیے گئے اقدامات پر رپورٹ بھی مانگ لی۔ مزید مطالبہ کیا کہ پاکستان اسمگلنگ روکنے کے لیے بارڈر پر کسٹم ایجنسی اہلکاروں اور فورسز کی تعداد بڑھائے۔ کراچی، ٹھٹھا، سجاول، بدین، ننگر پارکر اور میرپور خاص میں آج تیز بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق زیریں سندھ میں چند مقامات پر موسلادھار بارش کا بھی امکان ہے۔ اس کے علاوہ مشرقی پنجاب، بلوچستان کے بعض علاقوں، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی کہیں کہیں بارش ہو سکتی ہے۔
शुगर मिल्स का क्रशिंग कोटा बढ़ाने का इल्जाम, सदर पीटीआई परवेज इलाही के खिलाफ एंटी करप्शन में एक और मुकदमा दर्ज। एंटी करप्शन में परवेज इलाही के खिलाफ मुकदमात की तादाद 6 हो गई। परवेज इलाही के अलावा मोनिस इलाही और उनकी अहलिया तहरीम इलाही भी मुल्जिमान में शामिल। जराये के मुताबिक परवेज इलाही अडियाला की बजाय उस वक्त कैंप जेल लाहौर में है। अदालत ने साबिक वजीर आला पंजाब को जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवाया। पुलिस और एंटी करप्शन टीम परवेज इलाही को मोटरवे से वापस लाहौर ले आई। साबिक सेनेटर मुस्तफा नवाज खोखर ने नई सियासी पार्टी बनाने की कोशिशें तेज कर दी। जियो न्यूज के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में कहा कि शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल, लश्करी रईसानी, ख्वाजा होती समेत कई सियासतदानों को नई सियासी पार्टी बनाने के लिए कायल करने की कोशिश कर रहे हैं और काफी हद तक कामयाब भी हो गए हैं। बोले पिछले 3 साल में तकरीबन तमाम सियासी पार्टियों को हुकूमत करने का मौका मिला। सियासी पार्टियों ने अपने मसाइल तो हल कर लिए मगर आम आदमी के मसाइल हल नहीं किए। इकोनॉमिक कॉरिडोर जिसका ऐलान G20 के साइडलाइंस पर हुआ, हमारी उम्मीद है कि वो न सिर्फ अभी के मेंबर्स को बल्कि हमसाया मुल्कों को भी फायदा उठा सकते हैं और कौन कौन और किस तरह से वो ज्वाइन कर सकते हैं या पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इस बातें जारी रखती हैं। अमरीकी महकमा खारजा की तर्जुमान मार्गरेट मैक्लॉयड ने कहा कि भारत, मशरिक वस्ता, यूरोप में इक्तिसादी कॉरिडोर में दीगर ममालिक भी शरीक हो सकते हैं। कौन से ममालिक इक्तिसादी कॉरिडोर में शामिल होंगे, इस पर बातचीत जारी है। वजीर खारजा जलील अब्बास जिलानी की न्यूयॉर्क में सऊदी हममनसब शहजादा फैसल बिन फरहान अल सऊद से मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी और तवानाई के शोबों समेत पाक सऊदी ताल्लुकात मजीद बढ़ाने पर तबादला ख्याल। वजीर खारजा न्यूयॉर्क में OIC की फलस्तीन कमेटी से खिताब में कहा कि मशरिक़ वस्ता में अमन और इस्तेहकाम के लिए खुद मुख्तार फलस्तीनी रियासत का क़याम नागुज़ीर है। फलस्तीन की हिमायत जारी रखने के अज़्म का इरादा। वजीर खारजा की बेलारूसी हममनसब से मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। अक़वाम मुत्तहिदा इजलास की साइडलाइंस पर वजीर खारजा की माल्टा और क्यूबा के वज़राए खारजा से भी मुलाकातें। 2 तरफ़ा ताल्लुकात के साथ साथ कसीरुल जहती उमूर पर तबादला ख्याल। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास में मुस्लिम रहनुमाओं की कुरान पाक और मुक़द्दस औरात की बेहुरमती के वाक़यात की मज़म्मत। मगरबी ममालिक पर शदीद तनकीद। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि मगरबी ममालिक इस्लामोफोबिया समेत नस्ल परस्ती में मुब्तला हैं। बेहुरमती के वाक़यात नाकाबिले बर्दाश्त सतह पर पहुँच चुके हैं। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी ने कहा मगरब आज़ादी इजहार से तवज्जो हटाना चाहता है। मगरबी ममालिक में कुरान पाक की बेहुरमती से लेकर स्कूल्स में हिजाब पर पाबंदी के इक़दाम काबिले मज़म्मत है। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी का कहना है जानबूझकर दूसरों की हुर्मत पर समझौते को आज़ादी इजहार का नाम नहीं देना चाहिए। किशन गंगा डैम केस की समाअत आज से न्यूट्रल एक्सपर्ट फोरम पर होगी। अटॉर्नी जनरल केस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। आलमी सालिसी अदालत ने पाकिस्तान की दरख्वास्त काबिल समाअत करार दी थी, जिसके बाद भारत ने किशन गंगा डैम केस को न्यूट्रल एक्सपर्ट फोरम पर चैलेंज किया था। न्यूट्रल एक्सपर्ट 2 ममालिक के दरमियान मुआहदे के डिजाइन को देखने का फोरम है। सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई बराह रास्त नशर करने के मामले पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने 2 रुकनी जजेस कमेटी बना दी। जराये के मुताबिक जस्टिस मोहम्मद अली मजहर 2 रुकनी कमेटी के सरबराह होंगे। जस्टिस अतर मिनल्ला 2 रुकनी कमेटी में शामिल। कमेटी सुप्रीम कोर्ट मुकदमात की कार्रवाई बराह रास्त दिखाने के तरीक़ाकार पर रिपोर्ट पेश करेगी। कमेटी को 1 हफ्ते में टास्क मुकम्मल करने की हिदायत की गई है। जजेस की 2 रुकनी कमेटी की रिपोर्ट पर जजेस फुल कोर्ट इजलास दोबारा होगा। इक़्तिसादी राबता कमेटी ने स्टील मिल्स मुलाजमीन के लिए रवा माली साल के 6 महीनों की तनख्वाहों की अदायगी की मंजूरी दे दी। निगरान वजीर खजाना शमशाद अख्तर की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राबता कमेटी के इजलास में तनख्वाहों की अदायगी के लिए मुख्तस बजट में से 10 अरब रुपए की मंजूरी दी गई।
امریکہ کی شراکت داریاں کسی دوسرے ملک پر قبضے کے لیے نہیں. امریکی صدر جو بائیڈن کا اقوام متحدہ جنرل اسمبلی میں خطاب. کہا امریکہ چین کے ساتھ مسابقت کو تصادم میں بدلنے کا خواہاں نہیں. ایران کو کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے چاہیے. اسرائیل فلسطین تنازع کے 2 ریاستی حل کی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں. یوکرین کی جنگ غیر قانونی ہے. روس یوکرین کے معاملے میں تنہا ہے. اقوام متحدہ کو روسی جارحیت کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے. موسمیاتی تبدیلیاں انسانیت کے لیے خطرہ ہیں. ہمیں موسمیاتی تبدیلیوں کے اہداف پر عمل درآمد کے لیے تیزی لانی ہوگی. ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کا امریکہ سے عائد پابندیاں ختم کرنے کا مطالبہ. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب میں کہا کہ پابندیوں کے مطلوبہ نتائج نہیں ملے. اب وقت آ گیا ہے کہ امریکہ غلط راستہ چھوڑ کر درست راستے کا انتخاب کرے. یہ الزام بھی عائد کیا کہ امریکہ نے یورپی ممالک کو کمزور کرنے کے لیے یوکرین جنگ کو ہوا دی. کہا بدقسمتی سے یہ طویل المدتی منصوبہ ہے. امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان ٹھوس دفاعی معاہدے کی شرائط پر مذاکرات. امریکی حکام کا کہنا ہے یہ اسی قسم کے مضبوط فوجی معاہدے کی کوشش ہے جیسا امریکہ کا اپنے قریبی اتحادیوں جاپان اور جنوبی کوریا کے ساتھ ہے. مجوزہ معاہدے کے تحت کسی بھی ایک ملک پر حملے کی صورت میں دوسرا ملک فوجی مدد فراہم کرے گا. مجوزہ ڈیل امریکی صدر کی اس اہم سفارتکاری کا مرکزی حصہ ہے جس کا مقصد سعودی اسرائیل تعلقات کو معمول پر لانا ہے. کوئٹہ کے علاقے کچھ لاکھ میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ANP کے رہنما ارباب غلام محمد جاں بحق. ملزمان فرار ہو گئے. سربراہ ANP اسفندیار ولی خان کی مذمت. قاتلوں کی جلد گرفتاری اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ. کہا کہ ارباب غلام قاسی کی ٹارگٹ کلنگ دہشت گردی اور انتہا پسندی کے بڑھتے واقعات کا تسلسل ہے. خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی کے بڑھتے واقعات کو سنجیدہ نہیں لیا جا رہا. نہتے سیاسی کارکنان اور ذمہ داران کو نشانہ بنانا حالات کی سنگینی کی عکاسی کر رہا ہے. پشاور میں پیٹرول کی قیمت اور مہنگائی میں اضافے کے خلاف گورنر ہاؤس کے باہر جماعت اسلامی کا دھرنا تیسرے روز میں داخل. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں موت سستی لیکن آٹا اور چینی مہنگی ہے. ملک کے مسائل کا حل بھی جماعت اسلامی کے پاس ہے. سراج الحق نے اسلام آباد کی جانب پیدل مارچ کا اشارہ دے دیا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف کراچی میں مختلف مقامات پر جماعت اسلامی نے احتجاج کیا تھا. مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج کا حملہ. پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی حملے میں 3 فلسطینی شہید 20 زخمی ہو گئے. سلامتی کونسل عالمی امن کی ضامن نہیں رہی بلکہ 5 مستقل ارکان کا میدان جنگ بن گئی ہے. ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کا UN جنرل اسمبلی کے اجلاس سے خطاب. کہا اقوام متحدہ کو اپنے قیام کے مقاصد کی عکاسی بہتر انداز میں کرنی چاہیے. امن کے قیام کے لیے نئی حکمت عملی اور ایجنڈے کی ضرورت ہے. یوکرین جنگ کو مذاکرات کے ذریعے حل کیا جانا چاہیے. جنگ میں کوئی فاتح نہیں ہوتا. امن میں کوئی شکست نہیں کھاتا. غیر ملکیوں سے نفرت، نسل پرستی، اسلاموفوبیا نئے بحران کی شکل اختیار کر گئے ہیں. نیگو کاراباخ آذربائیجان کا علاقہ ہے. ترکی فلسطینی عوام کے جائز حقوق کی جدوجہد کے لیے ان کی حمایت جاری رکھے گا. روس خوراک کی عالمی قلت کو ہتھیار بنانے کی کوشش کر رہا ہے. یوکرین کے صدر کا اقوام متحدہ جنرل اسمبلی اجلاس میں خطاب. کہا کہ ہمیں متحد ہو کر روس کو شکست دینی چاہیے. اس سے پہلے امریکی میڈیا کو انٹرویو میں کہا کہ روسی صدر پیوٹن تیسری عالمی جنگ کی وجہ بن سکتے ہیں. یوکرین جنگ کی وجہ سے عالمی نظام خطرے میں پڑ گیا ہے. روسی صدر امریکی استحکام میں کمی کا انتظار کر رہے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ایسا امریکی صدارتی انتخاب کے دوران ہوگا. راجن پور کے تاریخی قلعے ہرنت میں کئی راز چھپا رکھے ہیں. قلعہ یونانی، ایرانی اور عرب فوجوں کے زیر قبضہ رہا. محمود غزنوی نے فتح کے بعد یہاں اپنی حکمرانی کا سکہ جمایا. وقت کے بادشاہوں کی فتح کا تاج پہننے والا قلعہ آج ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. حکومت کی توجہ کا منتظر ہے.
پاکستان کے نوجوان کوہ پیما شہروز کاشف نے 8ویں بلند چوٹی مناسلو کو سر کر لیا. شہروز نے 8,163 میٹر بلند چوٹی کو دوسری بار سر کیا ہے. شہروز کاشف اس بار ریل سمٹ پوائنٹ تک پہنچے ہیں. شہروز کاشف نے 2021 میں پہلی بار مناسلو کو سر کیا تھا. شہروز کاشف 8,000 میٹر سے بلند 12 چوٹیاں سر کرنے والے کم عمر ترین کوہ پیما ہیں. اوور 40 گلوبل کرکٹ کپ میں پاکستان ویٹرنز نے تصور عباس کی ناقابل شکست 87 رنز کی اننگز کی بدولت یو ایس اے ویٹرنز کو 1 وکٹ سے شکست دے کر پہلی کامیابی حاصل کر لی. پاکستان نے 251 رنز کا ہدف 41ویں اوور میں حاصل کر لیا. مصباح الحق نے 64 اور طارق ہارون نے 43 رنز بنائے. میچ جیو سپر سے براہ راست نشر کیا گیا. پاکستان کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بولر شاہین شاہ آفریدی کی شاہد آفریدی کی صاحبزادی انشا سے شادی کی کراچی میں پروقار تقریب میں کپتان بابر اعظم موجودہ اور سابق کرکٹرز اور شوبز شخصیات کی بھی شرکت. کپتان بابر اعظم اسٹیج پر پہنچے تو شاہین آفریدی نے اٹھ کر گلے لگا لیا. اور آرٹس کونسل کراچی میں پاکستان تھیٹر فیسٹیول جاری. بعد میں روز اجوکا تھیٹر گروپ کی جانب سے تھیٹر پلے کون ہے یہ گستاخ پیش کیا گیا.